دوستوں سیزن آ گئی ہے نیو، تو اس سیزن میں کافی سارے دوست کمنٹس کرتے ہیں کہ میرا تتر نہیں بول رہا اور میرا تتر آواز اچھا نہیں نکالتا۔ تو میرے پیارے بھائی، تو اس ویڈیو میں میں آپ کا یہ مسئلہ حل کرنے والا ہوں اور آپ کو بتانے والا ہوں یہ کیسے تتر بولیں گے۔ تو میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو میرے پیارے بھائی، کون سی بھی سیزن ہو، کسی بھی سیزن ہو، لیکن 2025 ہو 26 ہو، لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ اپنے تتر کو سمجھنا پڑتا ہے کہ میرا پرندہ کس چیز کو پسند کرتا ہے اور یہ کیا کہنا چاہتا ہے۔ اس کی دل سے کھیل کرنا پڑتا ہے۔ شوقین نام ایسا ہے، شوقین آپ سمجھیں اور اس کو دیکھیں۔ شوقین ایک ایسا نام ہے جو اس کی میں جتنی تعریف کروں اتنی کم ہے۔ شوقین بننا کسی عام کا کام نہیں ہے۔ یہاں پر جو بھی آتا ہے اپنے آپ کو شوقین سمجھتا ہے، لیکن شوقین کسی کے بس کی بات نہیں۔ شوقین بننا ہے تو پہلے اسکل سیکھیں، طریقہ سیکھیں، پھر اپنے آپ کو شوقین بنائیں۔ تو آپ اپنے تتر کو نہیں بلا سکتے تو یہ آپ کی وجہ ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کھانا اپنے تتر کو ٹائم پہ نہیں دیتے، یا اس کو گھماتے نہیں ہو، یا ہو سکتا ہے اس کو ڈراتے ہو، لیکن اپنے تتر کی آپ ہی خود کمی ڈھونڈیں تو پھر اپنے آپ کو شوقین سمجھیں۔ میں معذرت لیتا ہوں اگر کوئی شوقین دیکھ رہا ہے تو میں ان کو نہیں کہہ رہا ہوں، میں ان کو کہہ رہا ہوں جو نیو شوقین ہے، جس کو تتر بلانے کا اور ڈٹکاری لگانے کا بھی پتہ نہیں ہے۔ تو میرے پیارے بھائی، آئی لو یو، میں آپ سے پیار کرتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اچھے طریقے سے سیکھیں اور اس سے کچھ پرائیں اور اپنے تتر کو پیار سے پالیں، پیار سے اسے بولیں، کھانا دیں اور اس کو بہت کچھ پیار دیں تاکہ وہ اپنا بن جائے، تیرا اپنا۔ میں آپ کے لیے کہہ رہا ہوں، مجھے اس میں کوئی بھی فائدہ نہیں۔ آپ اپنا تتر جیسے جیسے بنائیں گے اپنے ہاتھ پہ غریب، اتنا آپ کو ہی فائدہ ہوگا۔ اگر میری آپ کو بات غلط نظر آ رہی ہے تو ناراض مت ہونا۔ میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں۔ آپ کا بھائی صابر سندھی آپ کے لیے اچھے ویڈیو بناتا ہے۔